कैटेगरी आप जो भी करना चाह रहे हैं आप लॉयर के थ्रू, इमिग्रेशन जो लॉयर है उसके थ्रू करवाएं। किसी पे यकीन है जिसके अंदर आप स्टडी बेस पे आते हैं तो स्टडी बेस पे आपको जल्द फ़ौरन पेपर मिल जाते हैं, और अगर आप बिज़नेस बेस पे आते हैं तो उसमें भी आपको बहुत जल्द पेपर मिलते हैं, क्योंकि पुर्तगाल एक कंट्री ऐसा है जहाँ पे लोग ईजिली वहाँ पे अपना कारोबार कर सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं। क्योंकि पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा लोग आ रहे हैं, इंडिया से बहुत ज़्यादा लोग आ रहे हैं, हर जगह से लोग आके वहाँ पे रेजिडेंसी अप्लाई। अगर आप स्टडी बेस पे अप्लाई करते हैं पुर्तगाल में तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट खुले हुए हैं, दफ्तर खुले हैं, दरवाजे खुले हैं। आप विद इन अ वीक वहाँ पे जाके अपने काम खुद करवा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि सब हैरी से होंगे और ठीक ठाक होंगे। आज हम इस वीडियो में पुर्तगाल के हवाले से ये चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं कि जो ईमेल्स होती हैं कैसे आपको पेपर मिलने का प्रोसेस क्या होता है और ईमेल्स कैसे आती हैं, और आज इस वक्त कौन सी ईमेल चल रही है, यानी कि वो क्या तरीका है, कौन सी वो ईमेल है जो चल रही है, होता क्या है। तो आज वो सब कुछ इस वीडियो में हम शेयर करने वाले हैं आपके साथ, और ये बताएंगे कि पुर्तगाल में और कौन कौन सी कैटेगरी हैं जिसके थ्रू आपको वीज़े मिल सकते हैं। देखें, पहली बात तो ये, जब भी आप पुर्तगाल के अंदर आते हैं या आप पुर्तगाल जाने का सोचते हैं तो ये याद रखें कि जो भी आपके प्रोसेस हैं, जितनी भी कैटेगरी आप जो भी करना चाह रहे हैं आप लॉयर के थ्रू, इमिग्रेशन जो लॉयर है उसके थ्रू करवाएं। किसी पे यकीन ना करें। जब आप किसी पाकिस्तानी पे यकीन करके या किसी और इंडियन पे यकीन करके या किसी भी बंदे पे यकीन करके उसके साथ आप चलते हैं और वो आपको कहता है कि पैसे लगेंगे, पैसे दो मुझे, तो ये याद रखें वो अपने मफाद के लिए काम करेगा, और जब वो अपने मफाद के लिए काम करेगा तो फिर वो आपका ज़रूर नुकसान करेगा। ये याद रखें, क्योंकि वहाँ एक पुर्तगाल ऐसी कंट्री है जिसके अंदर इमिग्रेशन है और ऐसी सब्ज़ी मंडी वहाँ पे बनी हुई है कि जिसके अंदर हर बंदे की ये कोशिश है कि कोई ना कोई मेरे पास आए, मुझे पैसे दे, मैं इसका काम करवाऊँगा। भाई आपको क्यों पैसे दें? हमें अगर कोई काम करवाना है तो हमें इमिग्रेशन लॉयर के थ्रू काम करवाने हैं, ताकि वो काम जो वो करेगा वो हमेशा के लिए मेरे लिए फ़ायदेमंद होंगे। तो ये बात याद रखेंगे, जब भी आप काम करवाएं, कोई भी काम हो आपका, किसी से भी रिलेटेड हो, तो वो आप इमिग्रेशन लॉयर से काम करवाएं। और यहाँ पे एक बात और है कि पुर्तगाल में सिर्फ एक नॉर्मल तरीक़ाकार ही नहीं है, जिसमें D7 वीज़ा भी है, जिसमें आर्टिकल 90 भी है, आर्टिकल 92 भी है, जिसके अंदर आप स्टडी बेस पे आते हैं तो स्टडी बेस पे आपको जल्द फ़ौरन पेपर मिल जाते हैं, और अगर आप बिज़नेस बेस पे आते हैं तो उसमें भी आपको बहुत जल्द पेपर मिल जाते हैं। ये बहुत ज़्यादा चीज़ें जो डिस्कस करने वाली हैं, और ये एक प्रॉपर डिटेल से बातें करने वाली हैं। इसमें जो सबसे ज़रूरी चीज़ है, मैं आपको ये कहूँगा कि आप पुर्तगाल की वेबसाइट पे जाएं, पुर्तगाल की वेबसाइट से आप खुद स्टडी करें, खुद उसको ट्रांसलेट करके देखेंगे क्या क्या कानून है, आर्टिकल्स के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं जिसमें आपको बेनिफिट मिल सकते हैं। और अगर आप स्टडी बेस पे वहाँ पे आते हैं तो कितनी जल्दी आपको पेपर मिल जाते हैं, यानी कि वो आपको 2 साल इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, जल्द आपको पेपर मिल जाएंगे। और अगर आपको फिर भी समझ ना आए तो अगर आप किसी भी तरीके से लीगल आगे किसी कंट्री में पुर्तगाल में पहुंचते हैं या डायरेक्ट आप पुर्तगाल में पहुंचते हैं तो वहां जाकर भी आप खुद लॉयर से, इमिग्रेशन जो लॉयर है उससे आप डायरेक्ट बात करें, डायरेक्ट पूछें कि मैं इस कैटेगरी से आया हूं, क्या क्या मेरे लिए कानून है। बाकी जो नॉर्मल चीज़ें हैं वो आपके साथ हम शेयर कर भी रहे हैं, आपको बता भी रहे हैं। कैसे फाइल लॉक करवानी है वो भी आपको बता दिया, वो भी आपको पता होगा क्या तरीकाकार है, और कैसे क्या प्रोसेस होता है, कितने पैसे लग जाते हैं, ये हर चीज़ आपको बताई है हमारी वीडियो के अंदर। आप उस वीडियो को लाजमी देखें ताकि आप खुद को भी और अपने दोस्तों, अजीज़ों, आने वाले लोगों को भी बचा सकें। और इस वक्त जो पुर्तगाल की जो अपडेट है वो ये है कि इमिग्रेशन हमेशा से ओपन है आम लोगों के लिए, अमेरिका के लिए भी, सब लोगों के लिए, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग आके वहाँ पे अपनी जो रेजिडेंसी है वो हासिल कर रहे हैं, रेजिडेंसी अप्लाई कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि पुर्तगाल एक कंट्री ऐसा है जहाँ पे लोग ईजिली वहाँ पे अपना कारोबार कर सकते हैं, बिज़नेस कर सकते हैं, इसलिए लोग वहाँ पे आते हैं और लोग वहाँ पे रेजिडेंसी ले रहे हैं। इवन कि पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा लोग आ रहे हैं, इंडिया से बहुत ज़्यादा लोग आ रहे हैं, हर जगह से लोग आके वहाँ पे रेजिडेंसी अप्लाई कर रहे हैं। और इस वक्त जो मेल की बात करें, जो मेल चल रही है, यानी कि जिस बंदे ने नवंबर के महीने में पेपर जमा करवाए थे, अपनी फ़ाइल लॉक करवाई थी नवंबर की, ये कह लें आप नवंबर की 27-28 तारीख को फ़ाइल लॉक करवाई थी, तो इस वक्त उनकी जो मेलें हैं वो आ रही हैं। आप ये अंदाज़ा लगाएं कि 2 साल हो चुके हैं, 2 साल के बाद अब मेल आ चुकी है। वो मेल जब आती है तो मेल को उठा के आगे से वो फिंगर की डेट लेते हैं, वो अपने जाके फिंगर देते हैं, जाके जो सेफ का अदारा है
وہاں جا کے فنگر دیں گے اور اس کے بعد پھر ان کو کارڈ مل جائے گا 1 مہینے 2 مہینے یا 3 مہینے کے اندر. ان کو جو پہلا ریزیڈنسی کارڈ ہے جو نارمل طریقے سے جو آئے ہوتے ہیں یا جو انلیگل آئے ہوتے ہیں ان لوگوں کو پہلا ریزیڈنسی کارڈ ان چیزوں سے مل جاتا ہے. اور جو ادارہ ہے جو اس وقت میگرنٹس کو ڈیل کر رہا ہے, جتنے بھی میگرنٹس ہیں, وہ ہے سیف کے تھرو سارے معاملات اس وقت چل رہے ہیں پرتگال کے اندر. اور سیف اس وقت ورکنگ تیز کر رہا ہے اور ابھی انہوں نے ای میلز کو بھی سٹارٹ کر دیا. تیزی سے جو ای میل ہیں وہ ریسیو کرنے لگ پڑے ہیں اور میل بھیجنے لگ پڑے ہیں, یعنی کہ ایک دن کے اندر ایک بندے کو جو ڈیل کیا جا رہا ہے اور ورکنگ کافی تیز کر دی ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ پرتگال جیسے آج سے 2-3 سال پہلے ورکنگ تھی اسی طرح ورکنگ کر رہے ہیں کہ جو پہلا کارڈ ہے وہ ابھی تو مل رہا ہے 2-2.5 سال میں, لیکن جو پہلا کارڈ ہے اب وہ ملے گا کم سے کم بھی 16 مہینے 17 مہینوں کے 18 مہینے کے اندر آنے والے سال میں. جلد اب کارڈ ملنا سٹارٹ ہو جائے گا. ورکنگ تیز کر رہے ہیں وہ. اس کی ایک اور وجہ یہ ہے کہ اب وہ وہاں پہ کنٹرول بھی کر رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں کہ کون بندہ اس کنٹری کے اندر ہے یا کون بندہ اس کنٹری کے اندر نہیں ہے. جو بھی وہاں پہ ہوگا وہاں پہ ٹیکس پیئر ہے, ٹیکس پے کر رہا ہے, تو اب ان لوگوں کو پیپر مل رہے ہیں. اور میں آپ سے ایک چیز یہی کہنا چاہوں گا, دیکھیں اگر آپ دیکھیں پرتگال کے اندر جاتے ہیں, کوئی آپ کو دوست ہے, کوئی آپ کا عزیز ہے, وہ آپ کو یہ کہتا ہے کہ یار ایسا کرو آپ فائل لا کروا دو, آپ دوسری کنٹری میں بیٹھے ہوئے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر وہ آپ کا عزیز نہیں ہے, آپ کی اپنے فیملی ممبر نہیں ہے, تو آپ اس پہ یقین نہ کریں, کیونکہ کل کو جو دھوکہ ہوگا اس میں بہتر یہی ہے کہ آپ خود ہی جا کے کچھ کر لیں, کسی بھی بلیو نہ کریں. کیونکہ وہ پھر آپ کو کہے گا کہ بھائی فلانا مسئلہ ہو گیا اس کے پیسے بھی بھیجو, یہ مسئلہ ہو گیا اس کے پیسے بھی بھیجو. آپ مجبور ہو جائیں گے ان کاموں کے اوپر. تو بہتر یہ ہے کہ آپ وہ طریقہ نہ اختیار کریں جس میں آپ کو نقصان ہو. بہتر یہی ہوگا کہ آپ خود جائیں, خود جا کے اپلائی کریں, وہاں پہ رہیں, اپنا کارڈ حاصل کریں. اور اگر آپ سٹڈی بیس پہ پاکستان میں جو اسٹوڈنٹس دیکھ رہے ہیں یا انڈیا میں ہیں یا بنگلہ دیش میں, جہاں کہیں سے بھی یہ ویڈیو دیکھی جا رہی ہے, اگر آپ سٹڈی بیس پہ اپلائی کرتے ہیں پرتگال میں تو آپ کو بہت زیادہ بینیفٹ ہے. ایک تو سٹڈی بھی بہت ایزی ہے, اور اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کو سٹڈی بیس پہ جب آپ گریجویشن بیس یا اس کے بعد جو ہائی لیول جو آپ کی ایجوکیشن ہے اس بیس پہ آپ اپلائی کرتے ہیں, آپ نے ڈپلومے بھی کیے ہوئے ہیں, تو آپ کو پھر پرتگال میں TRC جو کارڈ ہے وہ بہت جلد فوراً آپ کا جو پروسیس ہے وہ ہو جاتا ہے قانون کے مطابق. کیونکہ جو قانون اور رولز اینڈ ریگولیشن ہے آرٹیکل 92 کے اندر آپ کا جو سٹڈی بیس کا سسٹم ہے وہ بہت ایزی آپ کو مل جاتا ہے. اور اس کے علاوہ پھر یہ ہے کہ آپ اپنی فیملی کو بلا سکتے ہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ اپنی فیملی کو بھی ساتھ میں بلا سکتے ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے کہ پھر آپ وہاں پہ کیا کام کرتے ہیں, کیا چیزیں وہاں پہ لے کے چلتے ہیں. تو بہت کچھ ہے, بہت زیادہ اپورچونٹیز ہیں. لیکن ایک ہی بات ہے کہ جو کوئی بھی آپ سے یہ بات کہے کہ دیکھیں آپ مجھے پیسے دے دیں میں آپ کا یہ کام کروا دیتا ہوں, یہ کر, لیکن وہ نیم حکیم حترہ جان اگر آپ اس سے کام کروائیں جس سے کام کروانے کا رائٹ ہے, جس میں آپ کو بینیفٹ ہے, فیوچر میں بینیفٹ ہے, تو کبھی بھی آپ مار نہیں کھائیں گے چاہے آپ 10 روپے زیادہ لگا لیں. اب میں ایک مثال دیتا ہوں کہ میں ایک کنٹری کے اندر بیٹھا ہوا ہوں, میں آپ کو کہتا ہوں کہ میں آپ کا کام کرواؤں گا, میں آپ کا کام کروں گا, حالانکہ وہ کام لائر کا ہے تو کام میں کروا رہا ہوں. اس کا مطلب ہے میں تو نیم حکیم ہوا, میں صرف آپ کو اپ ڈیٹ دے سکتا ہوں, آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ یہ قانون چل رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے. پھر آپ کو میں راستہ دکھاؤں گا کہ یہ راستہ ہے, آپ وہاں پہ جائیں, یہ آفیسرز ہیں, یہ قانون ہے, قانون کے ساتھ بات کریں, قانون سے سارا ڈسکس کریں اور وہ سب کچھ آپ کو دیں. اب بیچ میں جو پڑ جائیں اور کہیں, اگر میں ہی آپ سے کہوں کہ یار آپ مجھے یہ پیسے دے دیں تو میں آپ کا یہ کام کرواؤں گا, یہ غلط بات ہے. کام کروانے والے قانون ہیں, قانون خود کرتے ہیں. اور پرتگال کے اندر ادارے کھلے ہوئے ہیں, دفتر کھلے ہیں, دروازے کھلے ہیں, آپ ود ان اے ویک وہاں پہ جا کے اپنے کام خود کروا سکتے ہیں, سب کچھ خود کروا سکتے ہیں, کسی کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں تو کوئی دوست ساتھ لے لے جو وہاں پہ ہے, لیکن شرط وہی ہے کہ وہ آپ سے پھر پیسے نہ مانگے. وہ آپ سے یہ نہ کہے کہ کوئی بہانے کے تھرو آپ سے کہ مجھے 200 یورو دے دو, 100 یورو دے دو, 50 دے دو, یہ ہو گیا وہ. یہی بات ہے کہ لوگ وہاں پہ پیسے بٹورنے میں بہت تیز ہیں, بہت آگے ہیں, اور ہر طرح سے دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں. آپ جب جائیں, آپ کے پاس ادارے موجود ہیں, وہاں پہ سیف کے دفتر جائیں, وہاں سے معلومات لیں. امیگریشن جو لائر ہے اس کے پاس جائیں, اس سے ساری معلومات لیں. جس طریقے سے آپ وہاں پہ آئے ہیں, ڈائریکٹ آئے ہیں, اس کے لیے آپ کیا قانون آپ پتہ کر سکتے ہیں. سٹڈی بیس پہ آئے ہیں, اس کے لیے کیا قانون آپ پتہ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ بزنس بیس پہ آئے ہیں تو اس میں تو بہت زیادہ بینیفٹ ہیں. کیا آرٹیکل آپ کے لیے ہے بزنس بیس کے اندر, ٹھیک ہے, وہ D7 ویزا یا D4 ہے, جو بھی ہے, جس بھی کیٹیگری کا ہے,
وہ آپ ہر طرح کی معلومات پرتگال کی ویب سائٹ سے لیں خود، اور اس کے علاوہ جو لائرز ہیں ان سے لیں، یا سیف کا جو دفتر ہے وہاں جا کے آپ حاصل کریں، اسی میں آپ کا فائدہ ہے۔ کئی سنی بات میں جو بھی غلطیاں ہیں وہ سب میری ہیں بھائی، ہم گناہ کار ہیں، خطا کار ہیں، لیکن مجبور ہیں، سچ بولیں گے، حقیقت بتائیں گے، حقیقت لوگوں کے آگے رکھیں گے، اور اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے وہ سب ہماری ہیں بھائی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں، مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔